ہمیشہ ایمانداری سے اپنی ڈیوٹی کی ہے۔ شبیر شہید ایک بہادر، نڈر اور محب وطن سپاہی جس نے کئی انسانوں کو بچانے کی خاطر اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا۔ یہ سچ ہے کہ مجھے دہشت گردوں کی طرف سے دھمکیاں ملتی ہیں۔ کسی مسجد میں دھماکے کر لیتے ہیں، کسی عدالتوں میں کر لیتے ہیں۔ متاثرین ہفتے کی شام 4:30 پر